احادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن دوسرے مومن کے لیے ایسا ہے جیسے عمارت میں ایک اینٹ دوسری اینٹ کو تھامے رہتی ہے، اسی طرح ہر ایک مومن کو لازم ہے کہ دوسرے مومن کا مددگار رہے. صحیح مسلم جلد نمبر 4، کتاب البری والصلتی والادب، حدیث نمبر 6257.